مدینہ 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 آقا میرے آقا ہمیں قدموں ایسے ہاتھ اٹھائیے بس ہمیں قدموں میں بلا لو آقا میرے آقا ہمیں قدموں میں بلا لو کیا کروں کہ یاد آتی ہے سونے دور ہو جائے گی سارے ہاتھ اٹھا لیں آقا کی محبت میں سارے ہاتھ اٹھائیں میری تھکن دور ہو جائے گی میں اتنا انتظار مگر میرے آقا کی محفل سے اگر بلاوا آ جائے ہاتھ اٹھائیے پہنچنا در پر تو کہنا آقا پہنچنا در پر تو کہنا آقا پہنچنا در پر تو کہنا آقا سلام دیجئے غلام آیا پہنچنا در پر تو کہنا آقا پہنچنا در پر تو کہنا آقا رایہ وے مدینے شان والیا عرضا سنا بھی جا کے میریاں میریاں عرضا سنا بھی جا کے میریاں آخری بار آقا میرے آقا ہمیں قدموں میں بلا لو فیضِ عالم مصدرِ نورِ خدا دکھا گھر سب پڑھئے فیضِ عالم مصدرِ نورِ خدا ناکی سارا پیرِ کامل کامل آرا رہنما ناکی سارا پیرِ کامل کامل آرا رہنما سارا پیر کامل
کبھی کسی سے نکاح ویڈیو بنائے کبھی نہیں کہا میں آپ سے کہوں گا یہ حضور فیض عالم کے نام سے ہمارا دھندہ کاروبار جو بھی بزنس ہے ہمارا ہے نا جی لوہے کا بزنس حضور داتا صاحب کے نام سے ہے ذرا ویڈیو بنائیں پوری ایسے ہاتھ اٹھائیں جی جیڑا کہتا نا بابے شاہی کوئی وہ ہاتھ نہ اٹھائے جیڑا کہتا میرا داتا بڑی شاہی ہاتھ اٹھا کے بولے غیر کا ہونے نہ دو غیر کا ہونے نہ دو ہم تو گدایا گنج بر غیر کا ہونے نہ دو ہم کو گدا یا گنج بر گنج بر شہز عالم مظہر نور خدا گنج بر شہز عالم مظہر نور خدا نہ کسارا پیر کامل کامل عالم رہنما نہ کسارا پیر کامل کامل عالم رہنما گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نہ کسارا پیر کامل کامل عالم رہنما ارادتن ویڈیو بنوا رہا ہوں ساڑھے بابے بڑی شہ نے حضور داتا صاحب بڑی شہ ہے ہاتھ اٹھا کے گنج بخش فیض عالم گنج بخش فیض عالم گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا داتا گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نہ کسارا پیر کامل کاملا نہ رہنما